العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، هدايا آخرين جلد ثالث کا یہ سبق ہے. آگے کا سبق شروع ہونے سے پہلے ایک وضاحت. کل کے سبق میں جہاں سے سبق شروع ہوا تھا بات آئی تھی کہ خارج اور ذلیت دونوں نے بینہ پیش کیا، دونوں نے تاریخ پیش کی، لیکن صاحبیت کا بینہ اقدم تاریخ اقدم ہے، اس کی تاریخ پہلے کی ہے، تو صاحبیت کے لیے شیخین کے نزدیک فیصلہ ہوا تھا عند ابی حنیفۃ و ابی یوسف. یہ نیچے سے تیسری لائن کے عبارت آپ دیکھ رہے ہیں. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کی بھی یہی ایک عبارت ہے کہ صاحب ید نے جو مل کے اقدم کا بینہ پیش کیا ہے اس کا بینہ قابل قبول ہوگا، ایک روایت یہی ہے. لیکن امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت سے رجوع کر کے دوسری روایت ان کی ہے، لا تقبل لا يقبل بینۃ ذی الید. دیکھے دوسری لائن میں رجع الی، اسی قول کی طرف رجوع کر لیا. وہ تو پہلا قول ہے شیخین کے ساتھ ہے. کل بتا دیا تھا شیخین کا کے ساتھ وہ پہلے تھے اور بعد میں ان کا یہ قول ہوا لا يقبل بینۃ ذی الید. یہ قول مرجوع الی ہے، یہ قول جو اخیر والا ہے. تو شیخین کا قول یہی ہے کہ بینہ صاحب ید کا بینہ قابل قبول ہوگا، اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے شیخین کے ساتھ جو قول تھا اس سے رجوع کر کے یہ قول بنایا لا يقبل بینۃ ذی الید. اب آگے جہاں سے سبق ہے آگے پلٹ لیں. جی یہ عبارت ہے بالکل اخیر لائن کی ہے، چھوٹا سا ٹکڑا ہے، ولو کانت فی ید ثالثین. صورت مسئلہ مکمل وہی ہے. ایک گھر ہے جس پر دعویٰ ہوا دو لوگوں کا. اوپر جو مسئلہ تھا، ایک خارج ہے اور ایک ذلیت ہے. ایک نے تاریخ پیش کی، دونوں نے نہیں، ایک نے صرف تاریخ پیش کی. تو ہمارے نزدیک آپ پڑھ چکے ہیں کہ خارج کا بینہ قابل قبول ہوتا ہے، خارج کے بینے کو ترجیح دی جاتی ہے، تو خارج کا بینہ قابل قبول ہوگا. کل والے مسئلے میں جو اوپر آیا تھا بالکل شروع میں، وہاں پر دونوں نے تاریخ پیش کی اور صاحب ید کا بینہ اقدم تھا، وہ الگ مسئلہ تھا. یہاں پر یہ ہے دار ہے، ایک گھر ہے، دو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں، ایک کا قبضہ ہے دوسرے کا قبضہ نہیں، دونوں گواہ پیش کر رہے ہیں، تاریخ ایک کے پاس ہے. تو کہا تھا امام صاحب نے کہ جو خارج ہے اس کا بینہ قابل قبول ہوگا. بالکل اسی طرح مسئلہ ایک اور، لیکن یہاں پر یہ ہے کہ گھر تیسرے کے قبضے میں ہے اور دو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں. ولو کانت فی ید ثالث، تو گویا دونوں دعوے دار خارج ہو گئے، گھر کسی تیسرے کے قبضے میں ہے. آگے کا مسئلہ والمسألۃ بحالہا، اور مسئلہ مکمل ایک حالت میں، یعنی ما قبل کا جو مسئلہ ہے کہ دونوں نے بینہ پیش کیا، تاریخ ایک کے پاس ہے. تو آپ نے پڑھ لیا پیچھے کہ اس وقت تاریخ کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، اور دونوں خارج ہو گئے اور خارج کے بینے کو ترجیح دی جاتی، گھر تو تیسرے کے قبضے میں، تو دونوں خارج ہو جانے کی وجہ سے دونوں برابر ہوں گے، دونوں برابر ہوں گے اور دونوں کے لیے نصف نصف کا فیصلہ کر دیا جائے گا. گھر ایک کے قبضے میں ہے تو خارج کا بینہ قابل قبول ہوا، گھر تیسرے کے قبضے میں ہے تو دونوں دعوے دار چونکہ خارج ہو گئے اور خارج کا بینہ قابل قبول ہوتا ہے. والمسألۃ بحالہا، پورا مسئلہ اپنی پہلی حالت پر، پہلی حالت کیا تھی، دعویٰ کر رہے ہیں دو لوگ، دونوں کے پاس بینہ ہے لیکن تاریخ ایک بیان کر رہا. فہما سواؤن، دونوں برابر ہوں گے.
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہاں پر تینوں ائمہ کا قول الگ الگ ہے اس مسئلے میں. مسئلہ یعنی جبکہ گھر تیسرے کے قبضے میں ہو، دو دعوے دار ہوں، دونوں بینہ پیش کریں اور تاریخ ایک ہی بیان کرے. یہاں پر ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تو بات آ گئی کہ دونوں خارج کا بینہ قابل قبول ہوگا اور دونوں مساوی ہوں گے، برابر ہوں گے، دونوں کے لیے نصف نصف گھر کا فیصلہ ہوگا. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے تاریخ والے کو ترجیح دی ہے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جس نے تاریخ بیان نہیں کی، صرف ملکیت کو ذکر کیا، اس کو مقدم رکھا جائے گا. تینوں کی دلیل اپنی اپنی جگہ پر آئے گی. امام صاحب نے کہا دونوں برابر، نصف نصف کا فیصلہ. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ عبارت دیکھتے رہے، آپ پہلی لائن چل رہی، الذي وقته لا، جس نے وقت بیان کیا وہ اس کو زیادہ ترجیح دی جائے گی، وہ زیادہ مستحق ہوگا. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے الذي اطلق اولا، جس نے مطلق رکھا، تاریخ بیان نہیں کی، ملکیت کو مطلقاً ذکر کر رہا، اس کو مقدم رکھا جائے گا. اس لیے کہ اس نے دعویٰ کیا ہے اولیت ملک کا، دلیل ملک کی اولیت اس کو حاصل ہے. جو ملک کا دعویٰ کر رہا تاریخ بیان نہیں کر رہا ہے، یہ سمجھا جائے گا کہ گویا اس کو اولیت ملک حاصل ہے. اور دلیل یہ ہے کہ اولیت ملک کا کہ آپ جانتے ہیں ایسے صورت میں اگر زوائد وغیرہ ہو جائے تو جو اصل مالک ہوتا ہے زوائد وغیرہ بھی اسی کو دی جاتی ہے. دودھ درخت کے اوپر پھل وغیرہ نکل آئے، پھیڑ وغیرہ پر اون وغیرہ ہے، یہ سب زوائد کا مالک وہ ہوگا جو مالک ہوا ہے، اولیت ملک کا دعویٰ ہے. اسی طریقہ سے اگر کسی اور کو وہ مال دے دیا گیا تو بھائی ایک دوسرے سے اپنے سمن کو واپس لے سکتے ہیں ملکیت والی صورت میں. یہ تو امام محمد رحمۃ اللہ علیہ جس نے تاریخ بیان نہیں کی، صرف ملکیت کو بیان کیا، اس کو مقدم رکھا ہے ملکیت کے اصل ہونے کی وجہ سے. تاریخ تو ایک فرع ہے، اصل ملکیت ہے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے نہیں، جس نے تاریخ بیان کی اس کو مقدم رکھا جائے گا بیقین، چونکہ جو تاریخ اس نے بیان کی ہے یقینی طور پر اس وقت سے وہ مالک ہے. دوسرے نے تاریخ بیان نہیں کی تو ہو سکتا ہے اس کی تاریخ اس سے پہلے کی ہو، یہ بھی احتمال ہے کہ اس کے بعد کی ہو، تو احتمال ہے. اور احتمال کی وجہ سے یقینی چیز زائل نہیں ہوتی، الیقین لا یزول بالشک. لہذا جس نے تاریخ بیان کر دی اس کی ملکیت یقینی ہو گئی، جس نے تاریخ بیان نہیں کی وہ مقدم بھی ہو سکتی ہے، مؤخر بھی ہو سکتی ہے، لہذا اس کو چھوڑ دیا جائے گا احتمال کی وجہ سے. احتمال کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیا جائے گا. جس نے تاریخ بیان کر دی اس کے لیے فیصلہ. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی دلیل سنیے، ان تاریخ یوجب الملک فی ذلک الوقت بیقین، تاریخ ملکیت کو ثابت کرتی ہے اس وقت میں یقینی طور پر، اور اطلاق جس نے تاریخ بیان نہیں کی اس میں احتمال ہے غیر اولیت اولویت کا بھی، کہ اس کو اولاً ملک حاصل نہ ہو، یہ بھی احتمال ہے کہ اولیت حاصل ہو، اور یہ بھی احتمال ہے کہ اولیت حاصل نہ ہو. جب احتمال ہے تو اس احتمال کی وجہ سے یقین کو ترجیح دی جائے گی، احتمال کو چھوڑ دیا جائے گا. وہ ترجیح بالیقین، یقینی کو ترجیح دی جاتی ہے. جیسا کہ شرع کا دعویٰ کریں تو شرع کی بنیاد پر فیصلہ کیا جاتا ہے، جو اوپر مسئلہ آیا تھا. امام ابو حنیفہ کی دلیل سنیے، تاریخ جس نے تاریخ بیان کر دی اس میں احتمال ہے کہ جس نے تاریخ بیان نہیں کی اس سے اس کی تاریخ مقدم ہو، اور یہ بھی احتمال ہے کہ مقدم نہ ہو بلکہ مؤخر ہو. جب مزاحم ہو گیا تو عدم تقدم کا احتمال مزاحم ہوا، ان تاریخ یضام ہو، مزاحم ہے عدم تقدم کا احتمال، کہ ہو سکتا ہے کہ اس کو تقدم حاصل نہ ہو جس کی تاریخ، جس نے تاریخ بیان کی، اور جس نے تاریخ بیان نہیں کی اس کو تقدم حاصل ہو. تو عدم تقدم کا احتمال مزاحم ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے مقدم ہو، سکتا ہے مقدم نہ ہو. جب ایسا ہے مزاحم ہو گیا تو اس تاریخ کا اعتبار ہی ساقط ہو جائے گا، دونوں کی محض ملکیت کا اعتبار کیا جائے گا اور نصف نصف کا فیصلہ کر دیا جائے گا. خارج ہیں دونوں، دونوں کا بینہ قابل قبول. یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ دونوں بینہ پیش کر دیں ملک مطلق پر. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے شرع کی بنیاد پر فیصلہ کیا تھا اور شرع پر قیاس کیا تھا، کہ دیکھو شرع کا مسئلہ الگ ہے. شرع میں اقرب وقت کی طرف نسبت ہوتی ہے. ایک آدمی محض مالک ہونے کا کہہ رہا،
دوسرا کہہ رہا میں نے خریدا ہے، تو خریدنا قریبی وقت کی طرح منسوب ہوتا ہے، خریدنا قریبی وقت کی طرح منسوب ہوتا ہے، اس لیے اس کو ترجیح دی جائے گی جس نے شرع کو ذکر کیا. تو شرع کی نوعیت الگ ہے اور ملکیت کی نوعیت الگ ہے. شرع میں جو فیصلہ کیا گیا صاحب شرع کے لیے، شرع چونکہ اقرب وقت کی طرح منسوب ہوتا ہے، احدث وقت کی طرح منسوب ہوتا ہے، بخلاف شرع. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا جواب ہے، یہ امر حدیث ہے، شرع منسوب کیا جاتا ہے اقرب اوقات کی طرف، لہذا وہ راجح ہوگا وہاں پر صاحب تاریخ، صاحب تاریخ راجح ہوتا ہے. تو شرع والے مسئلے پر حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا ملک مطلق والی صورت کو قیاس کرنا شرع پر درست نہیں ہے. یہاں تک شرع کی عبارت پوری ہوئی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.